میرے نبی پاک فرماتے ہیں پھر کوئی دنیا کی طاقت اسے عزت دے سکتی؟ پھر دوبارہ وہ اپنی عزت میں بحال ہو سکتا؟ اور جسے اللہ عزت دے اسے کوئی رسوا بھی نہیں کر سکتا۔ ناظرین، مولانا طارق جمیل صاحب زندگی میں پہلی بار مولانا منظور مینگل صاحب کے مدرسہ جامعہ صدیقیہ کراچی میں گئے اور وہاں پر بیان فرمایا، اور ماشاءاللہ جامعہ صدیقیہ کے طلباء نے مولانا طارق جمیل صاحب کا بہت اچھے اور خوبصورت انداز سے استقبال کیا، اور مولانا طارق جمیل صاحب کا یہ خوبصورت انداز سب کو بہت زیادہ پیارا لگا۔ یہ دیکھنا ایک معذور سے مولانا صاحب کس طرح ہاتھ ملاتے ہیں اور معذور جو ہے مولانا صاحب کا ہاتھ چوم لیتے ہیں۔ یہی تو ہمارے مولانا صاحب کی بہترین خوبی ہے۔ اللہ پاک مولانا طارق جمیل صاحب کو ہمیشہ تندرست رکھے، اور اللہ پاک مولانا طارق جمیل صاحب کی جو زندگی ہے وہ لمبی کرے۔ آمین آمین ثم آمین۔